Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum friends, welcome to Popular TV. Hazrat Ali رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی زمین پر کچھ ایسے فرشتے ہیں جن کو نور سے پیدا کیا گیا اور وہ زمین پر صرف جمعے کی رات اور جمعے کے دن اترتے ہیں. ان کے ہاتھوں میں سونے کے قلم اور چاندی کی دواتیں اور نور کے اوراق ہوتے ہیں اور وہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود لکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ مجھے آپ سب کو جمعے کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. دوسرے اسلامی بھائیوں کے ساتھ بھی اس پیغام کو شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس نیک کام میں حصہ لیں. میری طرف سے آپ کو بہت بہت جمعہ مبارک. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.